बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गिरते हैं शाहसवार ही मैदान जंग में, वो तिफल क्या गिरे जो घुटनों के बल चले। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, पाकिस्तान और इंडिया की जंग शुरू हो गई है और अब ये जंग जारी रहेगी। किसी सूरत में इस जंग को नहीं रोकना चाहिए, क्योंकि इंटरनेशनल मीडिया भी और पूरी दुनिया ये जान चुकी है कि जहरीत इंडिया ने की है और एक झूठा वाक़या पेश करके, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह ये 9/11 का था या जो इससे पहले ये इंडिया में करते रहे हैं। ये खालस एक शातराना अंदाज़ है इनका, और पाकिस्तान का अपर हैज है। और बिल्कुल स्टार्ट में ही हमारे जो फ़ज़ाइया के लोग थे, उन्होंने 3 राफेल जो उनके मार गिराए हैं और 2 और त्यारे भी, और तीसरा एक और भी यानी ड्रोन उनका मार गिराया है। ये बहुत बड़ी बात हुई है अल्लाह के बंदो। लेकिन फिर मैं कहूँगा कि देखो, ये बेहतरीन मौका अल्लाह ताला ने दिया है पाकिस्तानियों को बग़ैर हिसाब किताब के जन्नत में जाने का, क्योंकि जन्नत असल चीज़ है अल्लाह के बंदो। और शहीद का पहला कतरा ज़मीन पर गिरने से पहले अल्लाह ताला उसको माफ़ कर देता है, और इतनी बड़ी बादशाही उसको अल्लाह ताला देता है कि जो आप वहम गुमान में भी नहीं है। ये बहुत खुशकिस्मत लोगों के हिस्सों में आती है। लेकिन उसके लिए शर्त यही है, याद रखिए, कि तुम्हारा ईमान बिल्कुल खालिस होना चाहिए। और मैं हमेशा इसके ऊपर ज़ोर देता रहा हूँ, क्योंकि ये अकीदे की जंग है, ये तौहीद की जंग है, जो आज से 38 साल पहले मैंने शुरू की थी। और बराबर नज़रियाती सरहदों की मैं हिफाजत कर रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। पाकिस्तान आर्मी की तरफ से मैं कुफ्र शिर्क के ऊपर वो मिज़ाइल बरसा रहा हूँ, वो इनके ऊपर तिया पांचा कर दिया, इनके कुफ्र शिर्क के अड्डों का। इनके सारे जितने ये चाहे मदरसों के नाम से हों, जहाँ शिर्क और कुफ्र को इन्होंने जन्म दिया है, वो बरेलवी मदरसा हो, वो देवबंदी मदरसा हो, वो अहले हदीस हूँ, सल्फ़ी हूँ, हम्बली हूँ, यहाँ के जितने भी हैं, इनके कुफ्र शिर्क की बुनियादों को खेड़ दिया अल्लाह के उस बंदे ने, जिसको डॉक्टर मसूदुद्दीन उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं। वो भी आर्मी अफसर थे और मेडिकल कोर के अंदर वो अफसर की हैसियत से पाकिस्तान फ़ौज में शामिल हुए। और 71 की जंग उन्होंने लड़ी, उससे पहले भी 48 की जंग भी उन्होंने लड़ी, 65 की जंग भी उन्होंने लड़ी। और 71 की जंग के बाद तो उन्होंने जो वो किताबचा छापा था, जिसका अनवान ये था कि जंग जारी है, जारी रहेगी, कोई ताकत उसको रोक नहीं सकती है। और यहाँ तक कह दिया कि मगरबी पाकिस्तान, अभी तक तो तुमने जंग देखी भी नहीं है, यानी शुरू करो, आगे बढ़ो, मैं तुम्हारे साथ हूँ। ईमान और अकीदे की तुम्हारी थपकियाँ देते हुए कि अल्लाह के अलावा जितने ये डगौंसले बनाए हुए थे, कोई दाता, कोई दस्तगीर, कोई मुश्किल कशा, कोई हाजत रवा, कोई गरीब नवाज, ये जितने मंदिर हैं जिनको मज़ार कहते हैं, दरगाहें कहते हैं, गुम्बद कहते हैं, पीरी मुरीदीन, सारे बुतों को तोड़कर फिर वहाँ जाके इंडिया के बुतों को जाके सोमनाथ के मंदिरों को भी तोड़ना है इंशाअल्लाह हमने फिर। और इंशाअल्लाह ये पाकिस्तान ये बढ़ता जाएगा। पाकिस्तान कायम रहने के लिए बना है। पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह, कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं है। और ये ला इलाहा इल्लल्लाह इतनी बड़ी बात है कि जिसको कहा गया कि मा सिवा अल्लाह के आग है तकबीर तेरी, कि तेरी ये तकबीर जो है, अल्लाह अकबर कहना, ये मामूली चीज़ नहीं है, ये दुश्मन के दिल दहला देगी। और इंशाअल्लाह तुम्हें दुनिया में भी अल्लाह ताला सर बुलंद करेगा। व अंतुम ला अलौना इन कुंतुम मोमिनीन, अगर तुम मोमिन बन जाओ तो तुम्हारा सर बुलंद होगा। और ये गाय का पेशाब पीने वाला और ये सलीब का पुजारी, ये जिज़िया देने के ऊपर मजबूर होगा। अल्लाह के बंदो, ये अल्लाह के वादे हैं मुसलमानों के साथ, लेकिन मुखलिस मोमिनों के साथ हैं। याद रखिए, ये मूर्ति के पुजारी हूँ या गुम्बद के पुजारी हूँ, और या ये मज़ार के पुजारी हूँ या काली देवी के पुजारी हूँ, जितने भी अल्लाह के अलावा दूसरों की बंदगी करते हैं, इनको रुकू करते हैं, सजदे करते हैं, वास्ते वसीले देते हैं, ये सारे दुनिया के अंदर भी ज़लील ख्वार होंगे और मरने के साथ ये सारे के सारे आग में जाएंगे। अल्लाह के बंदो, ये अल्लाह ने आपको बेहतरीन मौका दिया है, देखना, इस मौके को ज़ाया ना करना और पीछे नहीं हटना है। दुनिया की ज़िंदगी तो वैसे भी ख़त्म होनी है, मौत तो वैसे भी आनी है, और कितनी परेशानियां आपको दुनियावी आज तक लगी हुई हैं, लेकिन अब अल्लाह ताला ने आपको खड़ा होने का मौका दिया है। सारे गिले शिकवे, सारे धब्बे मिट जाएंगे। मेरी पाक फ़ौज में आपका फ़ौजी भाई हूँ, और मुझे अभी तक याद है जब ISSB में इंटरव्यू हुआ था, और वो इंटरव्यू लेने वाले कर्नल साहब ने जब सवाल पूछा था कि आप फ़ौज में क्यों जाना चाहते हैं, तो मुझे अभी तक वो जवाब मेरे जहन में है।
اور مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ وہ اس نے سلیکشن بھی ریکمنڈیشن بھی میری اسی وجہ سے کی ہوگی. میں نے کہا میں قطر کی جنگ کا بدلہ لینا چاہتا ہوں، کیونکہ قطر کی جنگ میں میرے بھائی بھی اس میں تھے، انڈیا کے قیدی بھی بن گئے تھے، اور سارا نقشہ میرے ذہن میں تھا، اور پوری طرح میرا ذہن تھا کہ انشاءاللہ جب اللہ مجھے موقع دے گا تو اس کے بعد میں انشاءاللہ اس جنگ کا جو وہاں ذلت اور خواری ہوئی تھی اس کا انشاءاللہ بدلہ لیں گے، بنگلہ دیش واپس لیں گے انشاءاللہ، اور انڈیا بھی انشاءاللہ آہستہ آہستہ یہ گھٹنے ٹیکے گا. تو اللہ کے بندو، یہ اللہ تعالیٰ نے مجھے موقع دیا نظریاتی سرحدوں کی حفاظت کرنے کا، کیونکہ نظریاتی طور پر جب آپ مضبوط نہیں ہوں گے آپ جنگ نہیں لڑ سکتے، اور بالفرض تم پوری دنیا کو بھی فتح کر رہے ہو. میں یہ بھی اکثر کہتا ہوں کہ اگر ایمان کا معاملہ نہیں ہے، اسی طرح بت پرستی جاری ہے، قبر پرستی، گمت پرستی، عرس اور بیلے، یا علی مدد، یا رسول مدد، یہ سب کچھ جاری ہے، اور تم پوری دنیا کے اندر اپنی اسٹیٹ قائم کر لو، جنت نہیں جا سکو گے، کیونکہ جنت کا جانا یہ ایمان کے ساتھ جوڑ دیا گیا ہے. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، 38 سال سے میں اسی ایمان کی جنگ کو لڑ رہا ہوں، پوری زندگی کے آخری سانس تک میں انشاءاللہ اس جنگ کو جاری رکھوں گا. آپ لوگوں کی جنگ تو ہو سکتا ہے رک جائے، سفید جھنڈے لہرا دیے گئے، لیکن یہ ارشد کربلائی کی جنگ کبھی نہیں رکے گی جب تک ایمان خالص کا غلبہ ہوگا. پھر اس کو ہولڈ کرنے کے لیے اس کو قائم رکھا جائے گا. اللہ تعالیٰ غور و فکر کی توفیق عطا فرمائے. میری یونٹ 7 پنجاب رجمنٹ کی اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے، ان کو ایمان خالص توحید کی طرف آنے کے اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. جنرل حسن منیر صاحب کو یہ موقع ملا ہے، بہت بڑا اعزاز ہوگا آپ کے حق میں. آپ کا ویسے بھی روب اور دبدبہ ان کے اوپر طاری ہو گیا. اب ذرا اپنے ان بتوں کو پہلے توڑنے کا حکم دیں، اور بالکل وہاں جب حملہ کریں تو پیچھے انٹیریئر منسٹر کو، ان لوگوں کو کہہ دو کہ یہ سارے ان بتوں کو توڑیں، ان مزاروں کو، چاہے باٹی والا مزار ہو، اور چاہے یہ ممبری کا ہو، سیون کا ہو، اور بلے شاہ غازی کا ہو، یہ سارے کے سارے یہ بت ہیں، ان کو پہلے توڑو اللہ کے بندو. اور میں نے یہ بھی سنا ہے کہ انڈیا والے جب بابری مسجد کو انہوں نے گرایا تو وہ کہہ رہے ہیں ہم محی الدین چشتی کے مزار کو بھی گرائیں گے. یہاں بھی مان لو مسلمان وہاں کے کہہ رہے ہیں اس کو نہ گرانا ہو. اللہ کے بندو تم خود گراؤ ان کو، اپنے بتوں کو پہلے توڑو اللہ کے بندو، اور اس کے بعد رنگ و نسل کے ساری ان چیزوں کو بالکل ختم کر کے ایک اللہ کے اوپر ایمان لے آؤ. میں تمہارا بھائی انشاءاللہ تمہارے ساتھ فرنٹ لائنز میں انشاءاللہ آگے بڑھوں گا، اور اللہ تعالیٰ فتح دے گا. دنیا کے اندر بھی اللہ کی عزت، یہاں اسلام کی عزت ہوگی، اور ان ساری مورتیوں کو، سارے بتوں کو زمین کے اوپر سے توڑ دیا جائے گا. اور یہ پیشن گوئی موجود ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا یہ وقت آنے والا ہے. سلیب کو توڑ دیا جائے گا، کوئی سلیب کا بجاری نہیں ہوگا. خنزیروں کو چھوڑ دیا جائے گا، کوئی خنزیر کھانے والا نہیں ہوگا. اور جزیہ ختم کر دیا جائے گا، کیونکہ سارے مسلمان ہو جائیں گے. اس زمین کے اوپر یہ وقت آنے والا ہے، اور اس کا یہ آغاز ہے، آخری دور کا یہ آغاز ہے. اللہ کے بندوں، اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں اور خاص کر پاکستانیوں، میرے پاکستانیوں، اللہ تعالیٰ نے آپ کو بڑا اعزاز دیا ہے. آپ کو قیادت ملی ہے. اب یہ عربوں سے قیادت چھین لی گئی تھی، اب یہ قیادت آپ کے حصے میں آئی ہے، اور اس پاکستان نے پوری دنیا کے اوپر جو ہے نا اسلام کا جھنڈا گاڑنا ہے انشاءاللہ. وہ انقلاب آنے والا ہے، وہ انقلاب اٹھ چکا ہے. لا الہ الا اللہ کی دعوت اٹھی ہے اللہ کے بندو، اور اس کو قائم رکھو. اور آپ کے پاس پورا اپنا دینی لٹریچر موجود ہے. ڈاکٹر مسعود الدین عثمانی رحمۃ اللہ علیہ کی جتنی کتابیں ہیں ایمان خالص کے اوپر ہے، کتابچے ہیں، بڑی موٹی کتابیں نہیں ہیں، صرف شرک اور کفر کی نشاندہی ہے. یہی صحیح معنوں میں قرآن کی تفسیر ہے اللہ کے بندو. ایاک نعبد و ایاک نستعین، پہلے صفحے کے اوپر اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو بتایا کہ دیکھنا تمہارا معبود ایک ہے، عبادت صرف ایک کی ہے، کوئی اور نہیں ہے جو تمہاری مدد کرے، جس پر توکل کیا جائے، بھروسہ کیا جائے. لیکن یاد رکھنا، اگر جنگ جیتنے کے بعد بھی اگر تمہارے داتا، دستگیر، مشکل کشا، حاجت روا، غریب نواز اسی طرح قائم رہے، اسی طرح پیری مریدی چلتی رہی، تعویذ گنڈے چلتے رہے، واسطے وسیلے چڑھتے رہے، 11ویں کی دیگیں پکتی رہیں، اور بکرے اور چھترے چڑھتے رہے، اور 10 محرم کی سبیلیں لگتی رہیں، تو یاد رکھنا وہ مالک بھولنے والا نہیں ہے. وہ پھر کسی اور دشمن کو چڑھا لائے گا تمہارے اوپر، اور تمہاری وہ درگت بھرے گی، تمہاری یہ جو آزادی ہے یہ بھی چھین لی جائے گی. اگر اللہ تعالیٰ نے اپنا وہ انداز اختیار کیا جو پہلے لوگوں کے اوپر، اس کی سنت وہی ہے، وہ بدلی ہونے والی نہیں ہے. اللہ کے بندو لہٰذا معافی مانگو، پوری قوم معافی مانگو. اللہ کے بندو یہ موقع اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیا ہے. بریلویت سے معافی مانگو، دیوبندیت سے، اہل حدیثیت سے، سلفیت سے، پیری مریدی سے، تعویذ گنڈے سے، واسطے وسیلے سے،
اور جمہوریت سے بھی اللہ کی معافی مانگو۔ اللہ کے مطلب جمہوری نظام یہ مشرکانہ نظام ہے، اللہ کے غضب کو للکارنے والا یہ نظام ہے، لہٰذا سارے کے سارے قوم ایک ہو جائے میرے بھائیو، سارے اختلافات ختم کر دو اللہ کے لیے، سارے مذہبی اختلافات، سیاسی اختلافات ختم کرنے کے بعد جم جاؤ، اور پھر پیچھے نہیں ہٹنا ہے۔ پوری دنیا اگر آپ کو کہتی رہے کہ جنگ ختم کرو، جنگ آپ نے ختم نہیں کرنی ہے کسی صورت میں، کیونکہ شروع انہوں نے کیا ہے اور اب اللہ نے آپ کو موقع ملے۔ ایگریسو ہو جاؤ، یہ ڈیفینسو نہیں، اٹیک از دی بیسٹ ڈیفینس۔ اٹیک کرو ان کے اوپر، ان کی ہر جگہ جہاں موقع ملتا ہے ان کو جا کے مارو، اور اللہ تعالیٰ کی مدد تمہارے ساتھ ہے۔ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، اے مرد مجاہد جاگ ذرا، اب وقت شہادت ہے آیا، توحید کا پرچم لہرایا۔ یہ جو ترانہ ہے توحید کا پرچم لہرانے کا مطلب یہ ہے کہ ان مزاروں کو، بتوں کو اور ان گنبدوں کو اور عرس اور میلوں کو گراؤ، یہ ہے توحید کا پرچم لہرانا۔ میں نے توحید کا پرچم لہرایا تھا 7 پنجاب ریجمنٹ سے الحمدللہ، اور ابھی تک لہرا رہا ہوں۔ یہ پرچم کبھی نہیں جھکے گا انشاءاللہ۔ یہ گردن کر تو سکتی ہے لیکن اپنے موقف سے، اپنے مشن سے اور توحید سے پیچھے نہیں ہٹ سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ غور و فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔